نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ہمارا آج کا موضوع ہے فائدہ پہنچانا, فائدہ لینا نہیں فائدہ دینا. حدیث میں آیا ہے کہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں کچھ لوگوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. اس درمیان میں ایک آدمی کو بچھو نے ڈنک مارا, وہ تکلیف سے تڑپنے لگا. حاضرین میں سے ایک شخص نے کہا, اے خدا کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں جھاڑ پھونک جانتا ہوں, یعنی اس کا علاج کر سکتا ہوں, اگر آپ اجازت دیں تو میں اس کو جھاڑ دوں. پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے جھاڑ پھونک کی حوصلہ افزائی نہیں کی, البتہ آپ نے فرمایا, من استطاع منکم ان ینفع اخاہ فلینفعہ, یعنی تم میں سے جو شخص اپنے بھائی کو فائدہ پہنچا سکتا ہو تو اس کو چاہیے کہ وہ اسے ضرور فائدہ پہنچائے. دوسری روایت میں یہ الفاظ آئے ہیں, من استطاع منکم ان ینفع اخاہ فلیفعل, اس کا ترجمہ ہے, جو تم میں سے استطاعت رکھتا ہو کہ اپنے بھائی کو فائدہ پہنچائے تو اسے چاہیے کہ وہ ایسا کر لے. اس حدیث میں ایک اصولی بات کہی گئی ہے جو اسلامی اعتبار سے بھی بے حد اہم ہے اور انسانی اعتبار سے بھی. جس آدمی کے اندر انسانی احساس زندہ ہو اس کا حال یہ ہوگا کہ وہ کسی دوسرے کی تکلیف کو دیکھ کر تڑپ اٹھے گا, یعنی خود غرضی سے بیٹھا نہیں رہے گا کہ ہماری بلا سے ہمارا اس میں کیا قصور ہے اور ہم کیا کر سکتے ہیں, اپنی غلطیوں کی سزا سامنے آ رہی ہے اس کے, اب یہ خود ہی بھگتے تو اس کو سمجھ آئے, اس کو پتا چلے وغیرہ وغیرہ. لیکن جس کے اندر ایمان ہو وہ پھر تکلیف پہ تڑپ اٹھتا ہے. اسی طرح جس آدمی کے اندر ایمانی شعور موجود ہو وہ مزید اضافے کے ساتھ دوسرے انسانوں کا خیر طلب بن جائے گا. حیوان صرف ذاتی تکلیف کو جانتا ہے, مثلا اگر کسی جانور کو کوئی چوٹ لگے یا دوسرے کو چوٹ لگے تو اسے تکلیف نہیں ہوتی, وہ ایسے ہی کو ایسا کھڑا رہتا ہے. حیوان صرف اس تکلیف کو محسوس کر پاتا ہے جو خود اسے پیش آ رہی ہو, مگر انسان کا درجہ اس سے بلند ہے. انسان کو یہ صلاحیت دی گئی ہے کہ وہ اپنے سوا دوسروں کی تکلیف کو بھی جانے اور اس کو شدت کے ساتھ محسوس کرے, گویا وہ اس کے اپنے جسم پر ہو رہی. جس انسان کے اندر یہ صفت نہ پائی جائے وہ گویا انسان کی صورت میں ایک حیوان ہے, یعنی جانور ہے جس کے اندر خود غرضی کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی. سچا انسان وہ ہے جو دوسروں کی ضرورت کو سمجھے, جس کی خوشی اس میں ہو کہ وہ دوسروں کے کام آ سکے. یہ انسانی فطرت کا تقاضا ہے کہ وہ دوسروں کو فائدہ پہنچا کر سکون حاصل کرے. دوسروں کو نفع پہنچانا ایمان اور انسانیت کا لازمی تقاضا ہے, یعنی ایمانی رویہ بھی ہے اور پھر انسانی بھی. جس آدمی کی ذات سے دوسروں کو نفع نہ پہنچے وہ گویا آدمی بھی نہیں. نفع بخشی اور انسانیت دونوں لازم و ملزوم ہیں. جو آدمی نفع بخشی کی صفت سے خالی ہو وہ یقینی طور پر انسانیت سے بھی خالی ہوگا. اب آپ ذرا غور فرمائیے, سوچئے کہ آپ کے ارد گرد کون شخص ایسا ہے جو کسی تکلیف یا دکھ میں مبتلا ہے, جسے آپ کی مدد کی ضرورت ہے, جسے کسی قسم کی کوئی پریشانی لاحق ہے, اور پھر یہ سوچئے کہ آپ کس طرح اس کی مدد کر سکتے ہیں. ایک اچھی بات کے ذریعے, اس سے ملاقات کے ذریعے, اس کے کسی کام آ کر, اس کے ساتھ اس کا غم شیئر کر کے, تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ فوراً ہی آپ کو عمل کا موقع مل جائے گا. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں عمل کرنے والا بنائے اور ہم اپنی زندگی سے بھرپور طور پر فائدہ اٹھا سکیں. اور یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ جب انسان کسی کے ساتھ بھلا کرتا ہے تو دراصل وہ اپنے ساتھ بھلا کرتا ہے. کسی کو فائدہ پہنچانا دراصل خود کو فائدہ پہنچانا ہے, اور انسان کے سامنے اس کا عمل ہی آئے گا. مثلا اگر آپ کسی کو دیکھ کر مسکرائیں گے
تو دوسرے سے آپ کو مسکراہٹ ہی ملے گی، اور اگر آپ کسی کو دیکھ کر آنکھیں نکالیں گے یا غضبناک ہوں گے تو دوسرے سے بھی ویسے ہی رویے کی توقع بھی کی جا سکتی. تو اس لیے بے حد ضروری ہے کہ اپنے فائدے کی خاطر آپ دوسروں کو فائدہ پہنچائیں، اور اگر انسان غلط کام کرتا ہے تو اس کا نتیجہ بھی ویسا ہی سامنے آتا ہے. مثلا اگر آپ اللہ کا ذکر کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا فذکرونی اذکرکم، تم مجھے یاد رکھو میں تمہیں یاد رکھوں گا. اسی طرح اگر آپ کسی انسان کو یاد کریں گے، کسی انسان کی مدد کریں گے تو وہ بھی آپ کو یاد رکھے گا اور ضرورت پیش آنے پر آپ کی مدد کرے گا. ایک جگہ پر آتا ہے کہ نس اللہ، وہ اللہ کو بھول گئے، پانسا ہوں من کو سہوں، تو اللہ نے انہیں ان کا اپنا آپ بھلوا دیا. تو اسی طرح اگر آپ اللہ کو بھول جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ بھی آپ کو بھول جائے گا، اور جو آپ اس سے پھر چاہتے ہیں وہ پھر اس کی رحمت ہے کہ وہ آپ کی مدد کرے، اور اگر نہ کرنا چاہے تو بھی اس کا حق ہے. اور اسی طرح یہ بھی ہے کہ اگر آپ انسانوں کو بھولے رہیں گے اور ان کے بارے میں بے فکر ہو جائیں گے اور بے غرض ہو جائیں گے تو وہ بھی آپ کو یاد نہیں رکھیں گے. تو کر بھلا ہو بھلا. اور جو لوگ دوسروں کو فائدہ پہنچانے والے ہوتے ہیں، زمین بھی انہیں پناہ دیتی ہے اور آخرت میں بھی ان کے لیے بہترین ٹھکانہ ہے. قرآن پاک میں آتا ہے اما ما ينفع الناس فيمكث في الارض، جو لوگوں کو فائدہ پہنچاتا ہے وہ زمین میں ٹھہر جاتا ہے، یعنی اس کو ٹھکانہ مل جاتا ہے، قرار پکڑ لیتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں عمل کرنے والا بنائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. میں اس کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، انشاءاللہ تعالی امید ہے کہ کل ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.